السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ تب یہ ٹھیک ہے. میں محمد رشاد حسن پرویز یوٹیوب چینل ندرا بمولا میں امید کر رہا ہوں سارے دوستوں کا خیر خیریت. اپنا رضو سارے چینل کو سبسکرائب کر کے لو والے شروع کرنے ہیں تو منتظر دن میں بنا شروع. آج بھی بار جلدے پہ ہیں، ایک فنکشن ہے شادی دا تے یعنی کہ جاگا اکثر دے وے جلدے دا کو تھائیں اساں اٹینڈ بھی کرنے ہیں تے جلدے دا کو تھائیں ملدے بھی ہیں. تاکہ بھی نال لکھے سوں ساری ویڈیو دے نال جڑے رہو، ساری ویڈیو پوری واچ کرے سو کیونکہ اج دا مزدار بلاگ تھی بنا رہا ہے. سا جبار او سا جبار किसी की भी
I'm gonna make you mine.